نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا مولانا محمد رسوله النبي الامين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم. أجكي وفتقوها حضور سیدنا غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات اقدس اور ان کے مقام و مرتبہ اور ان کی عظمت ولایت سے متعلق اس میں ان کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں پر میں روشنی ڈالنا چاہتا ہوں جن میں ان کی تعلیمات بھی آئیں گی ان کے احوال و مقامات بھی آئیں گے اور ان کی کرامات بھی آئیں گی آج کی گفتگو کا آغاز میں ان جملوں سے کرتا ہوں جو بڑے مختصر ہیں ان جن کے معانی بڑے عظیم ہیں وہ یہ کہ تصوف کیا ہے اور تصوف میں سلوک کیا ہے سلوک و طریقت کیا ہے تصوف میں سلوک الا صرف دو قدم ہیں یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں تصوف میں اللہ کی بارگاہ کا سلوک جب بندہ سالک بنتا ہے اللہ کی راہ کا مسافر بنتا ہے تو اللہ تک پہنچنے کا سفر صرف دو قدم پہلا قدم ہے مخلوق سے تعلق میں نفس کو نکال دینا یہ تصوف کی روح سمجھا رہا ہوں اصل تصوف ہے کیا صوفیاء کی تعلیمات کیا ہے صوفیاء کا پیغام کیا ہے پہلا قدم یہ کہ جب آپ مخلوق سے تعلق رکھیں لوگوں سے اللہ کے بندوں سے جب مخلوق سے تعلق رکھیں تو اس تعلق میں اپنے نفس کو نکال دیں یہ پہلا قدم اور جب خالق سے تعلق رکھیں یعنی اللہ سے تعلق رکھیں تو اس تعلق میں خالق کو نکال دیں مخلوق کو نکال دیں یہ دو قدم اٹھ جائیں تو آپ اللہ تک پہنچ گئے یہ خلاصہ ہے تصوف کا یا صوفیا اور رفا اور اولیاء کی تعلیمات کا ہر انسان دو طرح کا تعلق رکھتا ہے ایک تعلق اپنے خالق و مالک سے رکھتا ہے اللہ سے اور اس تعلق میں کچھ اعمال انجام دیتا ہے کام کرتا ہے عبادات کہا جاتا ہے دوسرا تعلق وہ رکھتا ہے اللہ کی مخلوق کے ساتھ ہاں ماں باپ سے رکھیں تعلق اعزا اقارب سے رکھیں بہن بھائیوں سے رکھیں دوستوں سے رکھیں اپنوں سے رکھیں پرایوں سے رکھیں مگر کولیگس کے ساتھ رکھیں تو دوسرا تعلق مخلوق کے ساتھ تصوف کیا ہے تصوف یہ ہے کہ تعلق اللہ سے ہو اس کو بھی صاف کرنا میل کچیل سے اور تعلق مخلوق سے ہو تو اسے بھی میل کچیل سے صاف کرنا اور اس کا طریقہ حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ جو دو جملے میں نے بتائے یہ حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتوح الغیب میں ارشاد فرمایا یہ ان کا پیغام ہے اور ہر صوفی ہر ولی اور ہر عارف کی تعلیمات اسی اصول پر قائم ہے کہ جب مخلوق سے تعلق رکھیں لوگوں سے تو وہ بلا نفس رکھیں اپنے نفس کو نکال دیں اور جب خالق سے تعلق رکھیں تو مخلوق کو نکال دیں یعنی جب اللہ کے تعلق میں کوئی کام کریں اور اس کام کو عبادت کہتے ہیں جو کام اللہ کی رضا کے لیے کیا جاتا ہے اللہ کے حکم کی تعمیل میں کیا جاتا ہے اللہ کے عوامر و نواہی کی اطاعت میں کیا جاتا ہے اللہ کے لیے اللہ کے حکم پر اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی خاطر جو کام کیا جاتا ہے وہ عبادت بن جاتا ہے اگر وہ شریع طریق کے مطابق تو وہ کیا بن جاتا ہے عبادت تو جب آپ اللہ کے لیے کوئی کام کریں تو آپ کو دور دور تک مخلوق نظر نہ آئے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے فلاں کیا کہے گا فلاں میرے بارے میں کیا خیال کرے گا مخلوق دور تک آپ کی نگاہ میں نہ ہو تو مخلوق کو درمیان سے نکال دیں تاکہ آپ جب اللہ کے لیے کچھ کر رہے ہوں تو آپ کے سامنے صرف اللہ کی ذات صرف اللہ کی ذات اور اس کے درمیان کوئی غیر آپ کو دکھائی نہ دے وہ حائل نہ ہو اور جب مخلوق سے کوئی معاملہ ہو تو اسی طرح اپنے نفس کو درمیان سے نکال دے اگر اللہ کے تعلق میں مخلوق آپ کو نظر آئے گی تو اللہ سے تعلق بگڑے گا کبھی سمرے گا نہیں اور مخلوق کے تعلق میں اگر آپ نفس کو دیکھیں گے میں نفس اس کو دیکھیں گے تو مخلوق سے تعلق بگڑے گا کبھی سمرے گا نہیں تصوف ہے تمام تعلقات کو سمارنے کا نام جس سے بھی تعلق ہو اس کو سنوارنا اور ہر تعلق کو بگاڑ سے نکالنا اس کا نام تصوف ہے <تصفح> ہمارا فوکس اس چیز سے نکل گیا ہے اب اگلی چیز سمجھاتا ہوں یہ جو پہلا قدم ہے کہ مخلوق سے تعلق رکھتے ہوئے اپنے نفس کو درمیان سے نکال دینا اگر یہ قدم اٹھائیں تو اس کو تصوف میں فتوت کہتے ہیں مخلوق سے تعلق کے باب میں اپنے نفس کو نکال دیں تو یہ تعلق کیا بن جاتا ہے فتوت بن جاتی اور دوسرے قدم میں اللہ سے تعلق قائم کرتے ہوئے مخلوق کو درمیان سے نکال دیں تو یہ تعلق عبودیت بن جاتا ہے بندگی خالص ہو جاتی اب آپ دیکھیے ساری الجھن جو آپس کے تعلقات کی انسانوں میں رہتی ہیں ان ساری الجھنوں کی بنیاد کیا ہے کہ مجھے وہ اچھا نہیں لگتا اس نے مجھے برا بلا کہا ہے. اس نے میری تائید نہیں کی اس نے میرے ساتھ تعامل نہیں کیا اس نے میری عزت نہیں کی اس نے میرا حق ادا نہیں کیا میں نے اس کے ساتھ بہت اچھائی کی مگر اس نے بھلائی کا جواب بھلائی سے نہیں دیا یہ اچھا نہیں ہے اس نے یہ برائی کی ہے اب آپ خود سوچیں جتنے جھگڑے آپ کی زندگی میں ہیں ان جھگڑوں کو ایک ایک جملے کی شکل دیں تو ہر ایک جملے میں میں, میں یا میرا ہے یا نہیں بولیے ہر ایک خرابی کی جڑ میں میں چاہتا ہوں ایسا ہو اس نے رکاوٹ ڈالی میں نے اس کے ساتھ اتنی اچھائی کی اس نے پرواہ نہیں کی وغیرہ وغیرہ تو ہمارے جتنی الجھنے ان سب میں جو لوگوں کے ساتھ تعلقات میں آتی ہیں ان سب الجھنوں کی اصل میں نفس ہے صوفیا کیا کہتے ہیں اگر اس نفس کو نکال دیں درمیان سے کیا اس نفس کو نکال دیں مخلوق کے اور آپ کے تعلق میں نفس نہ رہے تو کوئی شکوا رہے گا آپ کا کو. بولیے کوئی شکایت ہوگی کوئی برائی ہوگی کوئی جھگڑا ہوگا ہم پوری زندگی جب مخلوق سے تعلق رکھتے ہیں تو نفس میں پھنسے رہتے ہیں ہم اپنے نفس سے باہر نکل ہی نہیں سکتے اب نفس اگر آپ سمجھیں کیا ہے آپ کی سوچ ہے یہ بھی نفس ہے آپ کی خواہش ہے یہ بھی نفس ہے آپ کی چاہت ہے یہ بھی نفس ہے آپ کو اچھا لگا یہ بھی نفس ہے آپ کو برا لگا یہ بھی نفس ہے آپ نے رنج ملال دکھ محسوس کیا یہ بھی نفس ہے یعنی کسی کے عمل سے آپ خوش ہوئے یہ بھی نفس ہے ناراض ہوئے یہ بھی نفس ہے یہ امپیکٹ ہے انفلوئنس ہوتا ہے دوسرے کا صوفیاء مخلوق کے تعلق میں اپنے نفس کو نکال دیتے ہیں اس لیے صوفیاء کسی سے رنجیدہ نہیں ہوتے کسی کا شر انہیں اپسٹ نہیں کرتا کسی کا برا اخلاق انہیں ڈسٹرب نہیں کرتا انہیں فرسٹیٹ نہیں کرتا کیونکہ فرسٹیٹ کس نے ہونا ہے وہ نفس نے ہونا ہے۔ تو جس نے فرسٹیٹ ہونا تھا آپ کو فرسٹیٹ کرنا تھا آپ کو اپ سیٹ کرنا تھا آپ کو غصہ دلانا تھا آپ کو نفرت دلانی تھی آپ کو پریشان کرنا تھا اس نفس کو ہی نکال دیا درمیان سے اس لیے صوفی پرسکوں رہتا ہے اسی طرح صوفی اللہ والا جب اللہ سے تعلق رکھتا ہے اللہ سے کوئی کام ایسا کرتا ہے جو اللہ کے تعلق میں کیا جانے والا ہے۔ نماز پڑھتا ہے روزہ رکھتا ہے حج کرتا ہے زکوٰۃ دیتا ہے تسبیح کرتا ہے ذکر اذکار کرتا ہے خطاب کرتا ہے تبلیغ کرتا ہے لوگوں کو دعوت و ارشاد کا کام کرتا ہے مجلس کرتا ہے لنگر دیتا ہے کھانا کھلا کوئی نیک کام جو اللہ کی رضا کے لیے جب کرتا ہے تو دریاان سے مخلوق کو نکال دیتے آپ نے اللہ کی رضا کے لیے کھانا بنایا لنگر بنایا کھلایا کسی ایک شخص نے کہا یہ کیا کھانا ہے کھانا یہ اچھا نہیں اس نے بھی منہ بگاڑ لیا آپ نے بھی بگاڑ لیا کھانا بیکار کیا آپ کو اچھی نہیں لگی نا بات تو مخلوق رہے تو ہزار چیزیں اچھی نہیں لگتی عبادت کی تو کوئی مجھے دیکھے گا عبادت کرتے ہوئے نیک سمجھے گا تسبیح کی تو کوئی مجھے بڑا اللہ اللہ کرنے والا سمجھے گا چھپے ہوئے گھر میں حالات اول رکھے باہر ہر وقت تسبیح اور اللہ کا ورد اور ذکر ایسے لگا جیسے بالکل انسانی صورت میں فرشتہ ہے یہ کیوں کرتا ہے انسان کیونکہ مخلوق دیکھ رہی ہے کیوں کرتا ہے انسان مخلوق دیکھ دیکھے جہاں اسے پتا چلتا ہے کہ مخلوق نہیں دیکھ رہی وہیں اس کا رویہ طور طریقہ عمل بدل جاتا ہے تو گویا مخلوق اس کے عمل کو متعین کرتی ہے لوگ دیکھ رہے ہیں تو نرم لہجے میں بات کرتا ہے بڑی شائستگی سے بات کرتا ہے بڑی پولائٹلی بات کرتا ہے لوگ سمجھیں بڑا با اخلاق آدمی ہے اور جب کوئی اور نہیں دیکھ رہا اکیلا ملازم سے بات کر رہا ہے خادم سے کمزور سے کسی اور سے جس نے زیادتی کی تو گالی گلوچ سے بات کرتا ہے خزبناک ہو کے بات کرتا ہے آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں اس کا چہرہ ہی بدل جاتا ہے مخلوق سامنے ہو تو اس کا عمل اور ہو جاتا ہے مخلوق نہ ہو تو عمل اور ہو جاتا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ دکھائی نہیں دے رہا مخلوق کی مخلوق کے سامنے وہ مخلوق میں گرا ہوا ہے تو اللہ کو کب پائے گا اگر مخلوق درمیان سے اللہ کے تعلق میں نکل جائے تو بندے کو عبودیت نصیب ہوتی یہ دو قدم چلانا یہ صوفیہ کا کام ہے اب اس کی وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے ہمارا پورا شیوا زندگی پوری زندگی کا طریقہ اس میں روح کی بجائے جسم پر فوکس ہے اب ایک سٹیپ آگے چلتے ہیں ہمارا فوکس جسم پر ہے جسم کی ضرورت پر ہے سر میں درد ہو گئی ہمیں تکلیف ہے دانتوں میں درد ہو گئی تکلیف ہے پیٹ میں درد ہو گئی تکلیف ہے جس میں بخار ہو گیا تکلیف ہے پیٹ خراب ہو گیا تکلیف ہے کھانسی ہو گئی تکلیف ہے انفیکشن ہو گئی تکلیف ہے پاؤں پہ چوٹ آ گئی تکلیف ہے یہ ساری تکلیفیں جسم کی محسوس ہوتی ہیں مگر کسی نے روح کا چیخنا بھی آج تک سنا کبھی سنا کہ روح بھی رو رہی ہے روح کو درد ہو رہی ہے جب آپ کسی سے ظلم اور زیادتی کرتے ہیں تو روح چیختی ہے جب کسی کی حق تلفی کرتے ہیں تو روح چیختی ہے کسی پہ غیظ و غضب کرتے ہیں تو روح روتی ہے چیختی ہے خیانت بدیانتی کرتے ہیں تو روح چیختی ہے جھوٹ بولتے ہیں غیبت کرتے ہیں چغلی کرتے ہیں تو روح چیختی ہے ایک دوسرے سے نفرت اور حکارت کرتے ہیں تو روح چیختی ہے ایک دوسرے کی پشت پیچھے اس کا ٹھٹھا مذاق کرتے ہیں تو روح چیختی ہے تصوف اور آپ کے فوکس کو چینج کرنا چاہتے ہیں وہ جسم سے فوکس ہٹا کر روح پر قائم کرنا چاہتے ہیں اسی وجہ سے ہمارے اعمال و افعال جو کام ہم کرتے ہیں ان میں ہمارا فوکس حقیقت پر نہیں ہوتا رسم پر ہوتا ہے کیا رسم پر ہوتا ہم حقیقت پسند رہے ہی نہیں تو کیا ہو گئے ہیں رسم پرست ہو گئے ہیں جو لوگ پوری زندگی دین کا کام ہو یا دنیا کا کام ہو تہذیب و ثقافت کا کام ہو روحانیت کا کام ہو جو بھی کام جن کا فوکس عمر پر رسم اور رواج پہ رہتا ہے رسوم پر رہتا ہے وہ لوز کرتے ہیں رسم پر فوکس کرنے والوں کی کوئی اصل کوئی فاؤنڈیشن کوئی مضبوط بنیاد نہیں ہوتی وہ لوز کرتے ہیں جو حقیقت پہ فوکس کرتے ہیں وہ سکسیسفل ہوتے ہیں وہ قائم رہتے ہیں اب روح پہ فوکس کرنے اور جسم پہ فوکس کرنے دو چیزوں میں فرق ہے اور فرق یہ ہے کہ ہم چونکہ جسم پہ فوکس ظاہر پہ فوکس کرتے ہیں اس وجہ سے ہماری عبادت بھی عادت بن گئی ہے بولیے عبادت بھی عادت بن گئی ہے اور اللہ والے روح پر فوکس کرتے ہیں سو ان کی عادت بھی عبادت بن جاتی ہے برعکس ہو گئی ہماری عبادت عادت ہو گئی ہے اب یہ کیسے میں آپ کو سمجھاتا ہوں ہم مسجد میں آتے ہیں نماز پڑھنے جماعت میں کھڑے ہوتے ہیں نماز کی رکتیں پڑھتے ہیں ہم نماز جب پڑھتے ہیں تو نماز اللہ کی بارگاہ میں حضوری کا وقت ہے نماز اللہ کی بارگاہ میں حاضری ہے حضوری ہے ہم اس کے بارگاہ میں حضوری کے وقت ہم غائب ہوتے ہیں وائی اسٹینڈنگ ان ہز پریزنس وی آر آلویز ایبسنٹ پیپل سی اٹینڈنگ ان ہز پریزنس بٹ وی آر آلویز ایبسنٹ تو ہم حضوری کے وقت میں غائب ہوتے ہیں کیوں کہ نماز عادت بن گئی ہے آئے تیزی سے وضو کیا ہاتھ باندھے کھڑے ہو گئے ہمیں خبر ہی نہیں کیا کہہ رہے ہیں اور جو کہہ رہے ہیں ان کے معنی کیا ہیں ان کے معارف کیا ہیں وہ کلام کیا ہے کس کے سامنے کھڑے ہیں کس سے مخاطب ہیں کون سن رہا ہے کس کے آگے سجدہ ریز ہیں کس کی تسبیح کر رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں کیا جواب آ رہا ہے ان سب چیزوں سے لا تعلق ہے کٹ آف ہے الفاظ ہیں رٹے ہوئے وہ بولے جا رہے ہیں تلاوت کرتے ہیں الفاظ پڑھے جا رہے ہیں تسبیح کرتے ہیں تیزی سے کہتے ہیں میں دس ہزار یہ تسبیح کرتا ہوں روزانہ پانچ ہزار بار یہ تسبیح کرتا ہوں مجھے بہت لوگ ملے جنہوں نے پچاس پچاس وظیفے ہیں اور ہر وظیفہ ہزار, ہزار ہزار بار کرتا وہ زبان ہے بس ہلتی جاتی ہے ہلتی جاتی ہے تسبیح کے دانے گرتے جاتے ہیں گرتے جاتے ہیں کچھ پتہ ہی نہیں نہ دماغ کو نہ دل کو کیا پڑھ رہا ہوں آپ سمجھ گئے نا بات یعنی ہم نے اپنا لفظوں سے تعلق بنا لیا ہے معنی سے کٹ گئے رسموں سے تعلق بنا لیا ہے حقیقت سے کٹ گئے ہیں جو عبادت کے وقت بھی غیر حاضر رہے تو پھر غیر حاضری کے وقت ان کے غائب ہونے کا عالم کیا ہوگا یہ تو پانچ